बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। मैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हूं। उसके साथ साथ जनाब मुझे पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है, पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ वजारतें, उनके साथ काम करने का बड़ा तफसीली तजर्बा हासिल है। तो जनाब हमारे मुल्क में एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई है। बहुत सारे लोग जो हैं, यानी कि ख़ास तौर पर जो PDM के साबका मिनिस्टर या लीडर हैं, वो मुतालबा कर रहे हैं कि चूँकि प्रेसिडेंट साहब जो हैं उनसे प्रेसिडेंसी नहीं संभाली जा रही, लिहाजा उनको फौरी तौर पर इस्तीफ़ा देना चाहिए। इसी तरह बहुत सारे माहिरीन कानून और आइन भी ऐसे हैं जिनको आइन के मुतल्लिक़ मैं समझता हूँ कि खातर खा शायद इल्म नहीं है या उनका लेजिस्लेटिव प्रोसेस के हवाले से तजर्बा नहीं है, तो वो भी जो PDM के लीडर्स हैं उन्हीं की जो राय है उसको फॉलो कर रहे हैं। तो जनाब बहरहाल ये जो बिल्स जिन पर झगड़ा चला हुआ है ये मेरे सामने मौजूद है। ये गज़ट ऑफ पाकिस्तान में पब्लिश हो चुके हैं। आप भी इनको नेट से डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं इनमें क्या है। मेरा मकसद इस वक्त इनके कंटेंट पे नहीं है कि ये कंटेंट इनका ठीक है या गलत है। ये जनाब ये पार्लियामेंट का प्रेरोगेटिव होता है। पार्लियामेंट जो जी चाहे वो कानून पास कर सकती है। बल्कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट यानी कि बरतानिया की पार्लियामेंट के मतलब ये कहा जाता है कि इट्स सो पावरफुल एंड सॉवरेन दैट इट कैन मेक ए मैन वुमेन एंड ए वुमेन मैन। बड़ी दिलचस्प बात है। वो कहते हैं कि बरतानिया की जो पार्लियामेंट है वो इतनी ताकतवर है कि वो किसी कानून के ज़रिए किसी मर्द को औरत बना सकती है और औरत को मर्द बना सकती है। तो जनाब ये प्रैक्टिकली तो इम्पॉसिबल है। जनाब इसे हम कानून की ज़बान में बोलते हैं लीगल फिक्शन। यानी कि अगर पार्लियामेंट को ऐसा कानून बनाती है जिसके ज़रिए वो ये कहती है कि जो मिस्टर असलम है आज के बाद उसका नाम सरैया होगा, तो फिर कानूनी तौर पर लोग उसको सरैया कहने के पाबंद होंगे, उसे असलम नहीं कहेंगे। हालांकि वो असलम ही रहेगा, वो सरैया नहीं बचेगा। या इसका वाइस वर्सा भी हो सकता है कि अगर किसी औरत को पार्लियामेंट ये कहती है कि वो औरत नहीं मर्द है, तो वो यकीनन उसका लीगल स्टेटस तो कुछ और होगा लेकिन उसका नेचुरल स्टेटस कुछ और होगा। बहरहाल अब मैं आता हूँ जी कि इस सारी सूरत हाल में जो प्रेसिडेंट है उन्होंने अपना ट्वीट किया और फिर उनका बयान चला जिसमें उन्होंने जो है अवाम से माफ़ी मांगी कि ये ऐसी हरकत हो गई है और इससे जो लोग भी इसका शिकार होंगे मैं उनसे माफ़ी मांगता हूँ। जनाब प्रेसिडेंट साहब, आप मुल्क के सबसे ताकतवर ओहदेदार हैं। ये मुल्क का आइन है जिसके मुताबिक आप सुप्रीम कमांडर हैं हमारी आर्म्ड फोर्सेस के। हमारे मुल्क में देखें कि आर्म्ड फोर्सेस के छोटे छोटे जो ऑफिसर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इख्तियारात का इस्तेमाल करते हैं। तो जनाब सदर पाकिस्तान, आप तो सुप्रीम कमांडर हैं। आप किसी भी आर्म्ड फोर्सेस के सरबराह को तलब कर सकते हैं और उसको कुछ भी इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। वो एक बात की बात है कि उस पर जो अगर कोई रिफ्यूज़ करता है तो उससे जो क्राइसिस पैदा होगा वो फिर आपका ज़िम्मा नहीं है, वो फिर इस कौम का ज़िम्मा है कि वो क्या चाहती है। क्या वो अनारकी चाहती है, क्या वो लॉ एंड ऑर्डर चाहती है, या वो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर चाहती है जो कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है। तो जनाब अब मेरे ख़्याल में प्रेसिडेंट के पास क्या ऑप्शन बचता है। यानी कि बात बड़ी सीधी सी है। इसे हम ऑफिशियल लैंग्वेज में यानी कि जो सिविल सर्वेंट्स एक्ट है उसके तहत जो रूल्स बने हुए हैं, जो एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल है, अगर कोई ऑफिसर या कोई सबॉर्डिनेट एम्प्लॉई जो है वो किसी ऑफिसर का कोई कानूनी हुक्म नहीं मानता तो कानून की ज़बान में उसको कहते हैं मिसकंडक्ट। तो जनाब सदर पाकिस्तान, आप मुल्क के सबसे आला ओहदेदार हैं, तो अगर किसी सिविल सर्वेंट ने आपका कोई ऑर्डर मानने से इनकार किया है या उसको नहीं माना तो जनाब इसको कानून की ज़बान में मिसकंडक्ट कहते हैं। यानी कि उसने एक ऐसे कंडक्ट का मुजाहरा किया, एक ऐसे तर्ज़ अमल का मुजाहरा किया जो कि
سول سروسز جو ہے اس کے جو تقاضے ہیں ان کے خلاف ہے۔ تو جناب بات بڑی سیدھی سی ہے، ایک عدد آپ انکوائری جو ہے وہ ہولڈ کروائیں، آپ خود آرڈر کریں یا جو بھی متعلقہ وزارت ہے اس کو آپ اپنے طرف سے لکھوا کے کمپلینٹ کریں ان آفیسرز کے خلاف اگر آپ کو پتہ ہے جن کو آپ نے حکم دیا تھا۔ تو ادروائز اگر نہیں پتہ تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو سارے آفیسرز ہیں ان کے خلاف ایک انکوائری کی جائے اور اس میں یہ تعین کیا جائے کہ اصل ذمہ دار کون ہے۔ جناب جب انکوائری کی فائنڈنگ کی صورت میں یہ تعین ہو جائے گا کہ وہ کون شخص تھا جس نے آپ کے احکام جو ہے ان کو پراپرلی نہیں مانا، تو پھر جناب بینگ کمپیٹنٹ اتھارٹی جو بھی اس صورت میں ہے آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس شخص کو نوکری سے ریموو کر دیا جائے۔ آپ دیکھیں کہ ہماری جو آرمڈ فورسز ہیں ان میں بڑا سخت قسم کا ڈسپلن ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا کی جو آرمڈ فورسز ہیں ان کو ڈسپلنڈ فورس کہتے ہیں۔ آج سے تقریباً 50 سال پہلے پاکستان کی جو سول سروسز ہیں وہ بھی انتہائی ڈسپلنڈ ہوتی تھی، اور کسی سول سرونٹ کی یہ جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ کسی اپنے آفیسر کو بائی پاس کر لے۔ بلکہ جناب میں تو ایک مثال چھوٹی سی دے سکتا ہوں کہ اگر کسی منسٹری کا جوائنٹ سیکرٹری، ڈپٹی سیکرٹری یا پھر سینئر جوائنٹ سیکرٹری یا ایڈیشنل سیکرٹری اپنے سیکرٹری کی بات نہ مانے تو سیکرٹری ایسے آفیسر کو 5 منٹ برداشت نہیں کرتا، بلکہ وہیں پر اس کو ڈائریکشن دے دیتا ہے جی کہ آپ جائیں، جا کے آپ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو رپورٹ کریں، اور اس کے بعد پھر ایسے آفیسر کے خلاف کمپلینٹ کی جاتی ہے، اس کی انکوائری کی جاتی ہے، اور اگر واقعی اس نے مس کنڈکٹ کا ارتکاب کیا ہو تو پھر اس کے خلاف میجر یا مائنر پینلٹی جو ہے وہ امپوز کر دی جاتی ہے۔ جناب آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، جو آپ کے جو احکامات ہیں ان کو نہ ماننے سے ہوا ہے، تو یقیناً یہ میجر پینلٹی کا تقاضا کرتا ہے۔ تو آپ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ وہ کون سے آفیسر ہیں جنہوں نے آپ کے احکامات نہیں مانے یا ان کا غلط مطلب دیا ہے، تو ان کے خلاف جو بھی تعزیراتی یعنی کہ انضباطی ڈسپلنری پروسیڈنگ ہے اس کا کہیں، اور ایسے آفیسر جو ہیں وہ یقیناً ان کو نوکری میں نہیں رہنا چاہیے، وہ نوکری کے قابل نہیں ہیں۔ میں یہاں پر ایک جنرل وارننگ دے سکتا ہوں کہ دیکھیں آج کسی کا مفاد کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج ہو سکتا ہے کہ جس آفیسر کے کہنے پر یا جس اتھارٹی کے کہنے پر ان آفیسروں نے اس قسم کی حرکت کی ہے، تو کل کو ہو سکتا ہے کہ اس اتھارٹی کو بھی یہ آفیسر اسی طرح کا دھوکہ دیں۔ تو اس طریقے سے وہ اتھارٹیز جو یہ سمجھتی ہیں کہ انہوں نے ان آفیسرز کو استعمال کیا ہے، تو کل ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہو سکتا ہے۔ جو آفیشیل ڈسپلن ہے، جو آفیشیل طریقہ کار ہے، پروسیجر ہے، اس پر قطعی طور پر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ پریزیڈنسی یعنی کہ ایوان صدر میں جن آفیسرز نے بھی صدر پاکستان کے احکامات نہیں مانے یا ان کو فلاؤٹ کیا ہے، تو ہمارے پاس جو سول سرونٹ سے متعلقہ قوانین ہیں ان کے تحت ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے۔ یقیناً جو افسران آج صدر پاکستان کے احکامات نہیں مان سکتے، تو کل کو وہ کسی منسٹر کے احکامات بھی نہیں مانیں گے، وہ پرائم منسٹر کے احکامات بھی نہیں مانیں گے، بلکہ وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے احکامات بھی نہ مانیں جنہوں نے آج ان سے یہ کام کروایا ہے۔ تو لہٰذا جناب جس طرح ہماری جو ڈسپلنڈ فورسز میں جو ڈسپلن کی وائلیشن جو ہے اس کو برداشت نہیں کیا جاتا، سول سروسز میں بھی یہ ایک بہت بڑا کیس سامنے آیا ہے جس میں بنیادی طور پر ایک آئینی وائلیشن ہوئی ہے۔ تو اس پر ان آفیسر کو سخت سزا ملنی چاہیے اور ان کو نوکری سے برطرف کیا جانا چاہیے، تاکہ جو باقی ساری کی ساری سول سروس ہے اس کو یہ میسج پیغام مل جائے کہ اگر وہ کسی صورت میں بھی رولز، ریگولیشن، قانون یا پھر آئین کی خاص طور پر خلاف ورزی کریں گے تو ان کے ساتھ درگزر نہیں کیا جائے گا۔ تو یہی جناب
جس کو ہم رول آف لا کہتے ہیں، یعنی کہ قانون کی حکمرانی کہتے ہیں، یہی اس کا تقاضا ہے۔ ہمارے ملک میں پہلے ہی قانون کی حکمرانی جو ہے وہ کمپرومائز ہو چکی ہے، تو میرے خیال میں اب مزید اس کو کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ جناب، چونکہ میں سروس میٹرز کو بھی، لیبر میٹرز کو بھی ڈیل کرتا ہوں، میری یہی رائے تھی اور میرا یہی جو سول سرونٹس ایکٹ اور اس کے تحت بننے والے جو کنڈکٹ رولز یا پھر ایفیشنسی اور ڈسپلن رولز ہیں، ان کا شاید یہی تقاضا ہے۔ باقی اس میں جناب کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، آپ اپنی رائے کو اپنے پاس رکھیں، اس کا اظہار کریں۔ میری جو رائے تھی، جو میری سمجھ تھی، وہ میں نے اس کا اظہار کر دیا، اور اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔